بسم الله الرحمن الرحيم. حدیث شریف بخاری میں ہے کہ رحم کے اندر جب بچہ بنتا ہے تو فرشتہ سوالات کرتا ہے کہ یہ پورا بنے گا یا ساقط ہوگا، اشقی ام سعید، نیک بخت ہوگا یا بدبخت ہوگا، لکھا جاتا ہے. اور یہ زندہ رہے گا یا مرے گا، کب مرے گا، لکھ دیا جاتا ہے. وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا مؤجلا، پہلے سے سب کچھ درج ہے. كتب من قبل ان نبراها، ايرزق ام يحرم، اسے نعمتیں ملے گی یا یہ بد نصیب رہے گا دنیا میں محروم ہو، یہ بھی لکھا جاتا ہے. اللہ اکبر و کبیرہ. آپ نے فرمایا کہ میں نے معراج کی شب کچھ ملائک دیکھے جو نیت باندھ رہے ہیں، ہاتھ اٹھائے ہوئے، کچھ میں نے ایسے دیکھے جو قیام میں ہاتھ باندھے ہوئے ہیں، کچھ میں نے دیکھے رکوع میں ہیں، کچھ قومہ میں ہیں، کچھ سجود میں ہیں، کچھ جلسہ میں ہیں، کچھ قائدہ میں ہیں. جتنی ہیئات نمازی کی ہے اور نماز کی ہے ان سب ہیئتوں پر ملائک مشتمل ہے. اور یہ گویا کہ ملائک کو یہاں سے دیا گیا یا ملائک کی وہ ہیئات ہماری نماز میں رکھی گئی ہے. لله الحمد اول واخر. اس لیے نماز کی شریعت میں بڑی قدر و منزلت ہے. ایمان کے بعد اہم رکن اسلام کا وہ نماز ہے.